بیک نیوز ون کے پروگرام لائیو ود ڈاکٹر شاہد مسعود میں تجزیہ کرتے ہوئے سینئر تجزیہ کار ڈاکٹر شاہد مسعود کا کہنا تھا کہ اسحاق ڈار کی کرسی پر ماروی میمن کی نظریں ہیں۔ کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اربوں کی کرپشن ہے۔ علامہ صاحب ایک مجھے بات بتائیے گا، یعنی آپ زید حامد صاحب کے استعفے سے کم کسی بات پہ آپ تیار نہیں ہو رہے؟ جی نہیں، بالکل، یہ تو پہلی بات ہے نا۔ اچھا، سیدھا کرنا بھی جانتے ہیں ہم ان کو، اور ہم یہ تصور بھی نہ کریں کہ یہ اگر گولی چلائیں گے یا آپریشن کریں۔ تمام پاکستان کے مشائخ میں، بڑے بڑے زیادہ مشینوں میں یہاں آ کر بھی اور اپنے یا مریدین کے ذریعے یہ ہمیں پیغام پہنچایا ہے کہ بھائی آپ بالکل ہمیں ایک اشارہ دیں۔ ہم نے اشارہ کیا کرنا ہے، ملک ہمارا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب اگر جاتے ہیں تو ایک اور خاتون بھی، ان کی سیٹ پہ بھی لوگوں کی نظر ہے، اور وہ ہے ہماری بہن ماروی میمن۔ بینظیر بھٹو انکم سپورٹ پروگرام، اس میں اربوں روپے کی کرپشن، اربوں، جو فرزانہ راجہ صاحب ہیں ان کی بھی وارنٹس نکل رہے ہیں، یہ اربوں روپیہ لے کے اپنا کٹ وٹ اخباروں کو اشتہار اشتہار دے کے، وہ جیسے شرجیل میں ہم سب کو مسئلہ اشتہاروں کا، انہوں نے تو اربوں روپیہ کھلا دیا، اور یہ کہیں امریکہ امریکہ بھاگی ہوئی ہیں، کہاں ان کے بھی وارنٹ نکل رہے ہیں۔ پلس وہ سارے لوگ جو ایوان صدر میں ہوتے تھے، سلطانہ بنگش اور فوزیا حبیب اور یہ میرین راجہ، ہاؤسنگ سوسائٹی لاہور کی آتی ہیں تو اس میں علیم خان صاحب بھی آتے ہیں اور پیراگون بھی آتی ہے، پیراگون آتی ہے تو ہمارے بھائی صادر فیق آتے ہیں۔ ایک ارب روپیہ یا 10 کروڑ روپیہ 20 کروڑ روپیہ بڑھ گیا تو وہ کہتے تھے میرا پرائز بانڈ نکلا ہے۔ اچھا، لیکن اب وہ پرائز بانڈ کی چھان بین ہو رہی ہے کہ پرائز بانڈ انہیں کا کیوں نکلتا تھا، کسی اور